बाहर को ना भाई
πολιτικό. Για μάκο να πολιτικό. Ωραία θα πω κουρμπέμε. Σουράνε να πετάλα. Θα πω κουρμπέμε. Σουράνε να πετάλα. Μου πέρι και ούλου θα Rasul ke, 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 Rasul ke,
πάλι πάντια κόμουνε, κομμάρα, σε τα βουλιά κυφαλιά, ο χαμαράκο, η άμπακιά, ο υπέδα, και το πάλμε, που αζάρα, καλή, τα καρπαρμά, και το πάλμε, आप दिए काम करके चले
जो करती थी रोलों के वो आए वो जिसके दिल में था और मान के वतन गाए उसे हवा लाए जिंदा निशान करके चले समाज कबूरे सकीना के नाम लेके चले वो सकीना शाम के कई तनहा चले के सूहे ये मारे का भी तो सबा तू कब रे सकीना के नाम कहे खबर हर जा
مگر محل ہاشم میں دیکھتا ہے کیا ایک مریضہ سرہلا ہے کھڑی طرح. کہا بشیر نے کیا نام بولی وہ بولا راستے میں کیوں تو شور و شین میں ہے وہ بولا راستے میں کیوں تو شور و شین میں ہے. یہ حال میرا فرقت حسین میں ہے. میں گھر سے نکلی ہوں شاید کہ قاصد آ جائے خدا کہیں میرے بچھڑوں کو خیر سے لائے. یہ مریضہ لبے کور ہے شفا پائے کھڑی ہوں منتظر اکبر کی دیکھوں کب آئے کوئی بدر کی خبر لا دے قوم مرتی ہوں پاؤں پڑتی ہوں جدا مسیح سے ہوں ایڑیاں رگڑتی ہوں. بشیر سمجھا یہ بنت حسین ہے سغرا خاموش رہ گیا سغرا کے منہ پر تمہاری فاطمہ گردن میں دیکھ شالے ادا تو بھائی لایا ہے کس کی سنانی یہ تو بتا. وہ بولا آصف بیمار کربلا ہوں میں سنانی قبر محمد پر لے چلا ہوں میں. وہ روکے بولی کہ بھائی یہ کیا سناتا ہے وہ کون ہے جسے بیمار تو بتا. سنانی کس کی ہے مجھ کو یہ حال آتا ہے کہ مصطفیٰ کی لحد پر تو کہنے جاتا ہے تو امامہ پھینک کے اس نے کہا بھائی ہے تیرے حسین کی سغرا سنا لیا. دل بھرے زہرا کے چل گئی شمشیر نے کیا شہید پرے بول وطن کو بے تفسیر. یہ دلجنہ شہنشاہ خوش سال کا ہے اور یہ خاص دیپہ لہو فاطمہ کے لال کا ہے. یہ اس کا گھوڑا ہے جو فاطمہ کا پیارا ہے. یہ اس کی تیل ہے جو بادشاہ ہمارا ہے. سپر یہ اس کی ہے جو عرش کا ستارہ ہے. تیرا یہ اس کی ہے امت جس کو مارا ہے. یہ پڑا رہا جو زمین پر یہ اس کا جامہ ہے. اور کفن ملانا جسے اس کا یہ امامہ ہے. ہوئی جو ہائے حسین کی ہے طرف سے پکار. ارے کلیجہ تھام کے ام ولی گری ایک بار. سفید بالوں کو کھولا بدیدہ خوبار. تو ناگاہ ہوئی معلوم اشتروں کی قطار. ان اشتروں پا شہیدوں کے رونے والے تھے اور اماریوں میں کٹاٹوں کالے کالے تھے.
چلی وطن متو زینب نے یہ کہا بھائی چلی وطن کو تو زینب نے یہ کہا بھائی وہ تمہاری قبر سے ہوتی ہوں اب جدا بھائی وہ تمہیں جو پوچھے کہوں سے کیا بنا بھائی بیان اہل وطن کو نہ کچھ دیا بھائی پہل سے ہو گئے پردیس میں خفا بھائی اور چمن رسول کا جنگل لٹ گیا بھائی اور کہوں کیا علی اکبر کو لوگ پوچھیں گے اور وطن میں ثانیے حیدر کو لوگ پوچھیں گے حسین قاسم مستعار کو لوگ پوچھیں گے اور کہوں گی کیا علی اصغر کو لوگ میں ان سے کہہ دوں وہ ہم سے جدا ہوئے بھائی اور چمن رسول کا جنگل میں لٹ گیا بھائی ندا یہ آئی سدارو بہن خدا اٹھائے آپ نے رنجو میان خدا پہ نشانی ایسے خیبر شکن خدا حافظ اور شریک کارے حسین و حسن خدا حافظ اور مدینے جا کے بس اتنا پیام کہہ دینا اور ہمارا اہل وطن سے سلام گلی میں ہے تو ابھی رک جاؤ مدینے کے باہر پہنچا اور مدینے کی دیواریں جناب کلثوم کو نظر آئیں جناب کلثوم مرثیہ پڑھتی ہیں مدینہ تو جب دینا لا تقبلینا فبل حسرات ول احزان جینا اے نانا کے مدینے ہم غریبوں کی آمد کو قبول نہ کرنا اس لیے کہ جب ہم مدینے سے گئے تھے تو جان مدینہ حسین کو ساتھ لے کے گئے تھے کہ کلثوم کی نگاہ تڑپ کے تیری امانت نہ لا سکی بولی تڑپ میں تیری امانت نہ لا سکی مشکل کشا کی آلپا مشکل کی تھی گھڑی مشکل کشا کی آلپا مشکل کی تھی گھڑی فرمایا ہر قدم پا مصیبت نہیں ہوئی فرمایا ہر قدم پا مصیبت نہیں ہوئی او بے سنے فرمایا ہر قدم پا مصیبت نہیں ہوئی بازار میں منادیاں کرتے تھے اہل شہر
بازار میں منادیاں کرتے تھے اہل شر، نیزوں پر سب کے سر تھے تو ہم تھے برہ نظر، نیزوں پر سب کے سر تھے تو ہم تھے برہ نظر۔ اب جناب کلثوم مدینے سے کہتی ہیں، بولی مدینے سب تیرے جوہر ہوئے شہید، بولی مدینہ سب تیرے جوہر ہوئے شہید، ہم شکل مصطفیٰ علی اکبر ہوئے شہید، تیرے جفا سے دشت میں اصغر ہوئے شہید، ایک دن میں میرے سارے برادر ہوئے شہید، اور میری بہن کے دونوں پسر رنگ میں کھو گئے، میری بہن کے دونوں پسر رنگ میں کھو گئے، کٹوا کے ہاتھ نہر پا عباس سو گئے، کٹوا کے ہاتھ نہر پا عباس سو گئے۔ اور جب قافلہ رکا تو یہ سجاد نے کہا، جب قافلہ رکا تو یہ سجاد نے کہا، جا کر بشیر میری سنانی سنا ذرا، جا کر بشیر میری سنانی سنا ذرا، سجاد لے کے آیا ہے رانڈو کا قافلہ، سجاد لے کے آیا ہے رانڈو کا قافلہ، در در جسے پھرایا گیا وہ مصیبت، ہر لمحہ جس پر ایک نیا محشر بپا ہوا، بھائی شہید ہو گئے بابا جدا ہوا، بھائی شہید ہو گئے بابا جدا ہوا۔ حرم مدینے میں کربلا سے آتے ہیں نبی کی قبر پا احوال غم سناتے ہیں، غم حسین میں اشک عزا بہاتے ہیں، غم حسین میں اشک عزا بہاتے ہیں، ہوا جو کرب و بلا میں ستم بتاتے ہیں، نبی کی قبر ہلی، نبی کی قبر ہلی اور شور و شین ہوا، سنا شہید جو صحرا کا نور عین ہوا، مدینے اکبر و اصغر بچھڑ گئے ہم سے، نب قرار ہے دل پر بچھڑ گئے ہم سے، تمہارے پیاروں کو، تمہارے پیاروں کو مقتل میں کھو کے آئے ہیں، ہم اپنے دل پر 72 کے داغ لائے ہیں۔ مصائب اپنے نانا اگر سناؤں گی، بیان کرنے کی طاقت کہاں سے لاؤں گی، کٹے جو بازو ہے عباس کیا بتاؤں گی، یہ غم بڑا ہے اسے کس طرح بھلاؤں گی، مصیبتوں میں، مصیبتوں میں گری آپ کی نواسی تھی، سکینہ زینب و مضطر کے ساتھ پیاسی تھی۔ الفت جو تھی کمال شہ مشرق تھے، کسی نے فاطمہ صغرا سے یہ بھی آ کے کہا، نبی کی قبر پا اتری ہے آل خیر ورا، ارے سن کے گھر سے چلی دکھ ترے امام خدا، وہ شاد حضرت ارے یہاں جو آئی تو کچھ اور ہی سما دیکھا،
کہ چند بیبیوں کو مائل فقاں دیکھا کہ چند بیبیوں کو مائل فقاں دیکھا ارے نبی کی قبر پا روتی تھی پیٹ کے سر ارے نبی کی قبر پا یوں رو رہی تھی پیٹ کے سر ارے کے بین سن کے لرستے تھے اہل دل کے جگر سیالی باز تھا ارے سب کی پھٹی ہوئی چادر ارے سیالی باز تھا سب کی پھٹی ہوئی چادر رسن کے نیل نمایاں ہر ایک بازو پر رسن کے نیل نمایاں ہر ایک بازو پر اور عالم میں دیکھ لے والوں کی جان کپتی تھی لہج پہ ایک ضعیفہ بہت تڑپتی تھی جب قافلہ رکا تو یہ سجاد نے کہا جب قافلہ رکا تو یہ سجاد نے کہا جا کر بشیر میری سنانی سنا ذرا جا کر بشیر میری سنانی سنا ذرا سجاد لے کے آیا ہے رانوں کا قافلہ سجاد لے کے آیا ہے رانوں کا قافلہ در در جسے پھرایا گیا وہ مصیبت ہر لمحہ جس پہ ایک نیا محشر بپا ہوا بھائی شہید ہو گئے بابا جدا ہوا سید سجاد نے قافلہ روکا بشیر کو بھیجا بشیر محلے بنی ہاشم میں پہنچا تو بس وہ منظر سن لیجئے کہ روتا ہوا بشیر مدینے میں آ گیا روتا ہوا بشیر مدینے میں آ گیا سر پیٹ کے مدینے کے لوگوں سے یہ کہا سر پیٹ کے مدینے کے لوگوں سے یہ کہا اب یہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا اب یہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا پیاسا شہید ہو گیا زہرا کلا گلا پیاسا شہید ہو گیا زہرا کلا گلا بے سنے جناب ام المومنین نے جب سنا اس منظر کو دیکھے کہ پیاسا شہید ہو گیا زہرا کلا گلا ام المومنین بولی کہ یہ کیا غضب ہوا ام المومنین بولی کہ یہ کیا غضب ہوا عباس زندہ رہ گیا شبیر مر گیا عباس زندہ رہ گیا شبیر مر گیا اور ام المومنین ساتھ ساتھ آئی ہیں صبرا کے پاس جا کے وہ کرنے لگی یہ بہن صبرا کے پاس جا کے وہ کرنے لگی یہ بہن سنتی ہوں لٹ کے آیا ہے سرور کا نور ہیں سنتی ہوں لٹ کے آیا ہے سرور کا نور ہیں یہ وہ خبر ہے جس سے نہیں آتا دل کو چین دشت جفا میں مارا گیا ہے میرا حسین دشت جفا میں مارا گیا ہے میرا حسین گھر کو لٹا کے بے قصو ناشاد آ گئے چھٹ کے ستم کی قید سے سجاد آ گئے چھٹ کے ستم کی قید سے سجاد آ گئے سگرا کے پاس جا کے وہ کرنے لگی یہ بین سنتی ہوں لٹ کے آیا ہے سرور کا نورین یہ وہ خبر ہے جس سے نہیں آتا دل کو چین دشتے جفا میں مارا گیا ہے میرا حسین دشتے جفا میں مارا گیا ہے میرا حسین گھر کو لٹا کے بے قصو ناشاد آئے ہیں گھر کو لٹا کے بے قصو ناشاد آ گئے چٹکے ستم کی قید سے سجاد آ گئے گیپ ہو گیا بڑا کوئی گیپ گیپ لائف ہو رہا ہے چلو اطمینان چلو جلوس ہے جلوس نکلنے سے پہلے مکان وہ گھر والے کا ہوتا ہے نکل